नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज ईद उल फितर की रात है। मुखातिब अगरचे आपसे थोड़ा देर से हो रहा हूँ, यहाँ अच्छा खासा शोर शराबा था और प्रॉपर खामोशी से वीडियो बनाना ज़रा मुश्किल था, तो बहरहाल अब आपसे मुखातिब हूँ। आज की रात से मुताल्लिक भी थोड़ी बात करेंगे और थोड़ी बात ईद उल फितर से मुताल्लिक करेंगे। आज की रात को शब जायज़ा कहा जाता है, यानी अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर फरिश्ते पेश होते हैं और हमारी कारकर्दगी जो पूरा महीना जो कुछ भी हमने किया होता है अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश की जाती है। तो यूँ इस रात को शब जायज़ा कहा जाता है या लैलतुल जायज़ा कहा जाता है इसको। तो अब हमेशा ये याद रखिए कि जब किसी के अमाल को मामलात पेश हो रहे हो तो आदमी को चाहिए कि वो कोशिश करे कि उस वक्त अच्छी पोजीशन में हो, अच्छी हालत में हो, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात वो नहीं है कि उसके सामने हमारे अमाल पेश हो रहे हों और उसके इल्म में ये ना हो कि हम इस वक्त क्या कर रहे हैं। हमारे यहाँ अक्सर होता क्या है कि हम पूरा महीना अच्छी खासी इबादत करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन इस रात में आके अपनी मेहनत को बर्बाद कर देते हैं, नुकसान कर देते हैं। तो वो लोग जो इत्काफ करते हैं उनका तो खैर हम बता चुके हैं। आम लोग भी कोशिश करें कि इस रात बिलखुसूस जब शवाल का चांद नजर आ जाए, ऐलान हो जाए, या अगर 30 का महीना हो गया है तो नमाज मगरिब के बाद कम अज कम 2 रकात नमाज नफल हाजत पढ़ के अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगी जाए कि या इलाहुल आलमीन इस महीने में जो कुछ हमने किया इसे कबूल फरमा और जो नहीं कर सके उसे हमें आइंदा करने की तौफीक अता फरमा और आइंदा तमाम गुनाहों से बचने की एक बार फिर अल्लाह से तबारक व तआला से दुआ मांगी जाए। उसके बाद साफ ज़ाहिर है कि आपको खरीदो फरोख्त करनी है, आपने जाना है। अगर पहले जा चुके हैं कम रश में तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर इस रात में जाना मजबूरी है तो चंद बातों का ख्याल रखें। एक तो कोशिश करें कि बहुत रश में ना घुसें, जहाँ ख़वातीन हैं उस तरफ ना जाएं, और अगर ख़वातीन मेरी बात सुन रही हैं तो वो उस तरफ ना जाएं जहाँ बहुत मर्द हों। ठीक है, दोनों को एहतियात, मर्दों को भी ख़वातीन को भी। मर्द ख़वातीन के एरिए में कम से कम जाएं, ना जाएं, एहतियात करें, और ख़वातीन मर्दों के एरिए में ना जाएं, कम से कम जाएं। और अगर मुमकिन हो सके तो ये शॉपिंग सारा कुछ पहले कर लिया जाए। उसके बाद ईद उल फितर की अगर हम बात करें, ईद उल फितर को हम बाज लोग अच्छा तैयारी अच्छी खासी करेंगे लेकिन मनाते बड़ी मायूसी की तरह है। हालांकि अल्लाह तआला का दिया हुआ तोहफा है और उसका तोहफे की अगर कदर नहीं करेंगे तो ये भी नाशुक्री है। अब क्या होगा, वो जी हमने क्या ईद मनानी है, ईद तो बच्चों की होती है। यकीनन ईद बच्चों की होती है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन कुछ जिम्मेदारियां हम पर भी आयद होती हैं। एक तो कोशिश करें कि ईद से पहले तमाम रिश्तेदारों से, दोस्त अहबाब से रब्ता करें और ईद वाले दिन दोस्तों से मिलें या उनको बुलाएं या खुद उनकी तरफ जाएं, जो भी मुमकिन हो उनसे रब्ता करें, मुलाकात करें। ईद की सबसे बड़ी सेलिब्रेशन मेरे नज़दीक जो होती है वो मेल मुलाकात होती है, दोस्त अहबाब से रब्ता होता है। अच्छा, फ़ोन पर भी रब्ता होता है, वो भी करना चाहिए, मैसेजेस वाला आजकल सिलसिला मौजूद है, वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन मुलाकात जिन जिन लोगों से मुमकिन हो खुद उनको बुला लें, उनकी दावत कर लें। जहां बुलाना मुमकिन नहीं है, कोई वजह है, उनकी तरफ आप जाएं, लेकिन मेल मुलाकात रखें। ठीक है, ताकि ये जो मकसद है ना इस इन त्यौहारों का, जहां दीगर बहुत सारे मकासद हैं, उनके हाल मालूम करना, सारी चीजें, वहां एक बहुत बड़ा मकसद इस्लाम एक कम्युनिटी बनाता है, एक बिरादरी बनाता है, एक ग्रुप बनाता है कि जितने भी लोग अहले इस्लाम हैं, अहले ईमान हैं, उनका आपस में राब्ता हो, आपस में उनकी कुर्बत हो। लोग दीगर ममालिक में होते हैं, पाकिस्तान की तो बात और है, दीगर ममालिक में होते हैं, वहां पर भी लोगों को एक दूसरे से राब्ता रखना चाहिए, मुलाकात करनी चाहिए, एक दूसरे से मेल मुलाकात करनी चाहिए। एक तो इसका ख्याल रखें। दूसरा, एक बड़ी बीमारी हमारे यहाँ क्या है, अगर ईद से 11 महीने पहले भी किसी की डेथ हो गई तो जब ईद आएगी तो हो हमारा तो फलां फौत हो गया जी, फलां की पहली ईद है, हमने ईद नहीं मनानी। ये अल्लाह तबारक व तआला की नेमत की बहुत बड़ी नाशुक्री है, बहुत बड़ी नाकदरी है। ठीक है, डेथ हो गई, किसी की भी डेथ हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, डेथ अपनी जगह पे है और ईद का त्यौहार अपनी जगह पे है। अच्छा, फिर एक बहुत बड़ी खराबी इसी सिलसिले में क्या होता है कि लोग ईद वाले दिन ताजियत के लिए आते हैं, वो जी फलां की पहली ईद है लिहाजा हमने जाके ताजियत करनी है। ये बहुत बड़ी जहालत की बात है भाई। ठीक है, ईद आ गई, सब कुछ हो गया, लेकिन ईद का दिन खुशी का दिन है और अल्लाह का अता करता है,
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، اس دن آپ تعزیت کے لیے آ رہے ہیں، یہ کیا بات ہوئی؟ ٹھیک ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ تعزیت آپ کو کرنی ہے، ان سے 2 دن پہلے کر لیں، 4 دن پہلے کر لیں۔ عید والے دن تعزیت کرنے کے لیے آنا، افسوس کرنے کے لیے آنا، یہ بہت تکلیف دہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت کی بہت بڑی ناقدری ہے، ناشکری ہے۔ اس سے بہت زیادہ پرہیز کرنا چاہیے، بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، کسی کی بھی ڈیتھ ہو گئی، ہو سکتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا مال تھا، اس نے لے لیا، ٹھیک ہے، لیکن عید کو اس انداز سے نہ منائیں کہ عید کا دن سوگ کا دن بن جائے، عید کا دن غم کا دن بن جائے۔ اب گھروں میں دیکھا ہے رونے کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں عید والے دن، وہ جی تعزیت کرنے کے لوگ آئے ہوئے ہیں۔ بہت تکلیف دہ بات ہے، بہت غلط بات ہے، اس سے بچنا چاہیے، پرہیز کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ بہت زور و شور سے نہ منائیں، سادگی سے منا لیں، لیکن تھوڑا بہت گھر میں کچھ میٹھا بنائیں، کچھ تقسیم کریں، کچھ آپ کے گھر میں آئے گا، کچھ آپ دیں گے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ سنت عید نماز سے پہلے کچھ نہ کچھ میٹھا کھا کے جایا کرتے تھے، عید گاہ جانے سے پہلے میٹھا کھاتے تھے۔ آپ بھی کوشش کریں کہ عید والے دن میٹھا لازمی کھائیں، اور عید نماز سے پہلے کھائیں، ٹھیک ہے، واپس آ کے بھی کھائیں، نمکین کھائیں، جو بھی کھائیں۔ اچھا، اور یہ 2 تہوار، 2 دن، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، ان دونوں دنوں میں روزہ رکھنے کی ممانعت ہے۔ 2 دن یہ سال میں ایسے ہیں کہ جن میں روزہ رکھنے کی ممانعت ہے، روزہ نہیں رکھ سکتے آپ، اس لیے کہ یہ جو دن ہے خوشی کے دن ہے، ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحفہ دیا ہے، تو اس دن منہ بند نہیں کر سکتے، اس دن روزہ نہیں رکھ سکتے آپ، ٹھیک ہے۔ تو ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا چاہیے، بہت احتیاط کرنی چاہیے، بہت لحاظ کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک تحفہ دیا، ایک نعمت دی ہے، اس کی قدر کرنی چاہیے۔ وہ چند موٹی موٹی باتیں، چند خاص خاص باتیں تھیں جن کا ذکر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ باقی عید نماز کا طریقہ یا عید نماز سے متعلق کچھ باتیں ہیں، تو ایک تو یہ بتا دوں کہ جب عید نماز پڑھنے جائیں، راستے میں تکبیرات پڑھیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، آتے جاتے یہ پڑھیں، اور اس کے بعد کوشش کریں کہ راستہ بدل کے جاتے ہو ایک راستہ اختیار کریں، واپسی میں دوسرا راستہ اختیار کریں، تاکہ یہ سنت ہے، اس پر عمل ہو جائے۔ اور سنت کی وجہ یہ ہے کہ مختلف لوگوں سے ملاقات ہو جائے، مختلف راستوں سے جب جائیں گے تو مختلف لوگوں سے ملاقات ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد عید کا طریقہ اگرچہ ائمہ اکرام آپ کو بتائیں گے، مختصراً بتا دیتا ہوں، کہ بڑا وہ نہیں ہے۔ عام 2 رکعت ہوتی ہیں، خطبہ اس کے بعد ہوتا ہے، اضافی 6 تکبیرات ہوتی ہیں، نیت سمپل سی ہوتی ہے، 2 رکعت نماز عید الفطر، 7 واجب زائد 6 تکبیروں کے منہ کعبہ شریف کی طرف بند کی اللہ تعالیٰ کی، پیچھے امام کے اللہ اکبر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کیا طریقہ ہوتا ہے کہ ثنا ہوتی ہے، سبحانک اللہم، اس کے بعد تکبیرات ہوتی ہیں، 6 تکبیریں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلی رکعت میں 3 اور دوسری میں 3، ٹھیک ہے، تکبیرات، اس کے بعد تلاوت، ٹھیک ہے۔ اچھا، تکبیرات کیا ہیں؟ اللہ اکبر امام کرے گا، کانوں پر ہاتھ لے جائے گا، پھر اللہ اکبر کرے گا، 3 دفعہ کرے گا، تیسری بار ہاتھ باندھ لینے، پھر تلاوت ہوگی، اس پر رکوع سجدہ۔ اگلی رکعت میں جو ہے تکبیرات شروع میں ہونی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد تلاوت نہیں، اگلی رکعت میں تکبیرات آخر میں ہوگی، آخر تلاوت اور سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بعد، سورت کے بعد پھر تکبیرات ہونی ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح 3 تکبیرات ہونی ہیں، چوتھی تکبیر میں آپ رکوع میں چلے جائیں گے، التحیات کے بعد خطبہ ہوگا، خطبے کے بعد خطبہ سننا بھی واجب ہے، اور خطبے کے بعد آپ دعا ہوگی، دعا میں شریک ہوں، لوگوں سے ملیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ نماز کا مختصر طریقہ جو ہے وہ میں نے عرض کر دیا، بتا دیا، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کا عمل کریں، اور عید سے متعلق چند گزارشات کی ہیں، کوشش کریں کہ اس کے مطابق عید کو منائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے، اس کی قدر کریں، ٹھیک ہے۔ خواتین کے متعلق اگر بات کریں تو خواتین پر عید واجب نہیں ہے، لیکن بعض مساجد میں انتظام ہوتا ہے خواتین کے لیے، اگر کہیں ہے اور کوئی خاتون جا کے پڑھنا چاہتی ہے تو پڑھ لے، لیکن بہرحال اس پر واجب نہیں ہے، ٹھیک ہے، لازمی نہیں ہے۔ اگر یہ نہیں پڑھے گی تو اس کو گناہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، اس کے لیے ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو عید سے متعلق چند گزارشات میں نے پیش کرنی تھی، یہ آپ کے سامنے پیش کر دی۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میں اس مہینے کا صدقہ ہمارے تمام مسائل کو حل فرمائے، اور اس عید کو بھی اچھے طریقے سے منانے کی توفیق عطا فرمائے، اور آنے والا پورا سال، یعنی اب عید کے بعد جو سال یہ اب آغاز ہو رہا ہے اور پھر یہ اگلے رمضان تک چلے گا، ہم نے جو معمولات تھوڑے بہت بنائے ہیں، جو تھوڑی بہت عبادات کی ہیں، ہمیں اس کا تسلسل اللہ تبارک و تعالیٰ قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے وسیلہ سے ہم سب کے تمام مسائل کو حل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔